بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صحت و تندرستی کے پروگرام میں ہوں حکیم اکبر علی خان۔ جیسا کہ کھانسی ہر چھوٹے بڑے ہر انسان کے لیے ایک معروف لفظ ہے کہ اس کے نام سے پتہ چل جاتا ہے کہ کھانسی کیا ہے۔ در حقیقت پھیپھڑوں کے دفاعی نظام کا نام ہے کہ پھیپھڑے اپنے آپ کو دوسری چیزوں سے بچانے کے لیے جو حرکت کرتے ہیں، اس حرکت کا نام، اس حرکت کے نتیجے میں جو حرکت ہوتی ہے اس کا نام کھانسی ہے۔ ایک تکلیف دہ مسئلہ ہے، ایک تکلیف دہ مرض ہے۔ حد الوسع احتیاطی تدابیر سے بچا جا سکتا ہے۔ کھانسی خشک یا بلغم والی کوئی بھی کھانسی ہو، اس کے لیے خاص طور پر دو چیزوں کا خیال رکھتے ہیں کہ ہمیں اپنے کھانے پینے اوڑھنے بچھونے میں احتیاط کرنی چاہیے۔ ایسی جگہ جہاں پر ہوا میں آلودگی ہو، ماسک کا استعمال ضرور کریں کہ آلودگی ہمارے نظام کو، خصوصاً پھیپھڑوں کو انتہائی بری طرح ڈیمیج کرتی ہے۔ اس میں دھوئیں کی آلودگی ہو سکتی ہے، گرد و غبار کی آلودگی ہو سکتی ہے۔ مختلف قسم کی آلودگی سے ہمارا نظام خراب ہوتا ہے، خصوصاً پھیپھڑے متاثر ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں کھانسی جنم لیتی ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے کھانے پینے میں بعض ایسی چیزیں ہیں جو کھانسی کا باعث بنتی ہیں۔ ان میں عموماً کولڈ ڈرنکس اور وہ چیزیں جو گلے کو خراش پیدا کر کے متاثر کرتی ہیں، گلے کو ٹھنڈک دیتی ہیں۔ تو لہٰذا ہمیں اعتدال کے ساتھ اپنے کھانے پینوں کو موسم کے ساتھ استعمال کرنا چاہیے کہ موسم گرما میں پانی ہلکا ٹھنڈا استعمال کریں، اور موسم سرما میں کوشش کریں کہ ہلکا گرم پانی استعمال کریں۔ اللہ کے حکم سے اس سے بچا جا سکتا ہے۔ بہرحال جب انسان اس میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر علاج کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو علاج کے سلسلے میں چند ایک ایسے نسخہ جات پیش کر رہا ہوں جن کے اجزاء انتہائی آسانی سے دستیاب ہیں اور انشاءاللہ انتہائی مجرب ہیں۔ بچوں کے لیے سب سے مفید ایک نسخہ انتہائی سادہ گھریلو سا یہ ہے کہ انڈا ابال لیں، اس کی زردی کو چائے میں ملا کر بچے کو دیں۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بچے کی کھانسی کی کیفیت میں نمایاں فرق آ جائے گا، بچے کی قوت مدافعت بھی بہتر ہوگی۔ بڑے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح شہد گرم پانی میں ملا کر پینا گرم مشروب کے طور پر کھانسی کو فائدہ بھی کرتا ہے اور قوت مدافعت بھی بڑھاتا ہے۔ اس کے علاوہ اسپیشل ایک کھانسی کے لیے نسخہ ہے، ایک جڑی بوٹی ہے، اس کا نام ہے پٹ کنڈا۔ پنساری کی دکان سے عام مل جانے والی چیز ہے۔ اس کو توے پر ڈال کر تیز آنچ جلائیں۔ جب یہ بالکل جل جائے، اس کو باریک کر کے شہد میں ملا لیں۔ آدھا چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ گرم پانی سے کھائیں۔ انشاءاللہ کھانسی کے لیے انتہائی مفید ہے۔ یہ چیزیں بچوں، بوڑھوں، جوانوں سب کے لیے یکساں استعمال ہو سکتی ہیں، لیکن خاص طور پر ہمیں چاہیے کہ اپنا علاج معالجے کے سلسلے میں اپنے معالج سے ضرور رابطے میں رہیں کہ کھانسی کی صورت میں جہاں ہم نے گھریلو سطح پر علاج کرنا ہے، وہاں اپنے معالج سے بھی رابطے میں رہنا ہے، کیونکہ کھانسی صرف پھیپھڑوں سے متعلقہ نہیں ہے، بعض دوسری خطرناک بیماریوں کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔
تو ایسی صورت میں گھریلو علاج معالجے پر رہنا انتہائی پریشان کن بات ہے، گو کہ یہ بہت کم چانس ہیں، لیکن ہمیں رسک نہیں لینا چاہیے۔ ہمیں اپنے معالج سے رابطہ کرنا چاہیے، اپنی پوری صورتحال سے آگاہ کرنا چاہیے، اور اپنا جو علاج معالجہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں گھریلو سطح پر وہ بھی ڈسکس کر لیں، تاکہ معالج کے نوٹس میں ہو۔ بلکہ میں یہ کہوں گا کہ معالج کی اجازت سے آپ نسخہ جات استعمال کریں، اور احتیاطی تدابیر کے طور پر اپنے معالج کو اپنے ہر معاملے میں شیئر رکھیں، خاص طور پر صحت کے حوالے سے۔ صحت کے حوالے سے اپنے معالج کے ساتھ ضرور رابطے میں رہیں۔ کسی مرض کو بھی معمولی جان کر گھر میں علاج معالجہ کرنا نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے، لہذا بہتر طریقہ یہ ہے کہ کوئی بھی علاج معالجہ کرنے سے پہلے اپنے معالج سے بھی رجوع کریں۔ کھانسی کے لیے ہی ایک اور نسخہ بہت مفید ہے۔ دار چینی، کالی مرچ اور سونڈ، یہ 3 چیزیں ہم وزن لے لیں، بریک کر کے ان کی پڑیا ایک نوجوان کے لیے تقریباً ½ گرام آدھا گرام صبح و شام ہلکے گرم پانی سے استعمال کریں، انشاءاللہ کھانسی کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کی اور تدبیر یہ کی جا سکتی ہے کہ یہی پاؤڈر شہد میں ملا لیں اور چوسنے کے لیے استعمال کریں کہ گلے میں کوئی خراش یا کوئی تکلیف دہ چیز ہوگی تو وہ بھی صاف ہو جائے گی۔ بچوں کے ٹانسل کے لیے، بچوں کے گلا خراب کے لیے انتہائی مفید چیز، کست شیری بریک کر لیں، شہد میں ملا لیں، اس کو اس ریشو سے رکھیں کہ بچہ آسانی سے چوس کے کھا سکے۔ اس کے لیے لفظ ہوتا ہے استعمال لاؤک، یعنی وہ پتلی چیز جو بچے آسانی سے چوس کر استعمال کر سکتے ہیں۔ یا اس کا وزن اگر آپ دیکھنا چاہیں تو 1 پاؤ شہد میں 50 گرام کست شیری کا پاؤڈر ملا لیں، مکس کر لیں، دن میں کئی دفعہ بچے کو تھوڑا تھوڑا چٹائیں۔ اللہ کے حکم سے بچے کے ٹانسل بھی ٹھیک ہو جائیں گے، کھانسی اور ریشہ کی علامات بھی ٹھیک ہو جائیں گی۔ لیکن میں پھر وہی بات دہرانا چاہتا ہوں کہ بچوں اور بوڑھوں کے متعلق انتہائی محتاط طریقہ رکھنا چاہیے کہ معالج سے مشورہ کر کے یہ چیزیں استعمال کریں، کہ بعض اوقات کھانسی معمولی نہیں ہوتی، کسی دوسرے خطرناک مرض کی وجہ سے کھانسی ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں ہمیں بالکل احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا۔ اس کے علاوہ کھانسی کا جوشاندہ، جو کہ ہمارے گھروں میں ایک معروف چیز ہے، اس کے 5 اجزاء ہیں: گل بنفشہ، سونڈ، غوزبان اور سونف، دار چینی۔ یہ 5 اجزاء کا جوشاندہ یا قہوہ انتہائی مفید ہے کھانسی کے لیے، اور اس کا پینا انتہائی آسان ہے کہ اس قہوے کا ذائقہ بھی اچھا ہوتا ہے، اس کی خوشبو ہر طریقے سے یہ انتہائی مفید ہوگا۔ کہ جہاں ہم نے کھانسی کے دیگر چیزوں سے بچنا ہے، گرد و غبار سے بچنا ہے، ٹھنڈی چیزوں سے بچنا ہے، کھٹی چیزوں سے بچنا ہے، تلی چیزوں سے بچنا ہے، احتیاطاً ہمیں گرم مشروبات اور وہ ساری تدابیر جن کا ذکر ہوا ہے اختیار کرنی چاہیے۔ السلام علیکم۔